ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਵਾਲ ਹੁਣ ਤਾਂ ਠੀਕ ਚੱਲਦਾ ਪਈ ਜੀ ਚਲੋ عظیم عبادت ہے سلوات پڑھنا بلند آواز نام سلوات پڑھو اللہم صلی علی محمد و آل محمد بانی مجلس دا پر خلوص تمام لنگر توام خرچ اخراجات مالک اپنی بارگاہ قبول فرما مالک رزق روزی ہاں دے وسیع فرما بال بچے نال شاد و آباد ہو سارے مومنہ دا ٹورا قبول ہو انہوں کو اپنی ایمان دے وچ رکھ رزق روزیاں وسیع فرما مالک سارے مسلمان بھائیاں مستورات اور بالخصوص مومنین کو موزی وائرس کرونا تو اپنی ایمان دے وچ رکھ صحت کاملہ عطا فرما سلوات پڑھو بلند آواز دے نال سلوات بلند آواز دے نال پڑھو اللہم صلی علی بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم کل ولیک حجت ابن الحسن صلواتک علیہ والا فی حاضر ساعت وفی کل ساعت من ساعت اللیل والنہار ولیاں حافظاں وقائداں ناصراں ودلیلاں عینہتاں تسکنہ ارزکتوں وتمتعوں فیہا طویلا یا رب محمد و آل محمد صلی علی محمد و آل محمد یا مولا صاحب الزمان ندرکنی یا مولا صاحب الزمان ادرکنی قرآن دیا تفسیراں کو پر زندگی ہو گئی جڈا کربل لوٹی پہ گئی ڈٹھے سر ننگے بھر جائیاں دے بی بی خاک تے باندھی بے کیا بات ہے پر زندگی ہو گئی بھائی مولا قبول فرماوے نوکر بابا میں بسم اللہ کرا قرآن قرآن دیا تفسیراں کو جڈا کربل لوٹی پہ گئی ڈٹھے سر ننگے بھر جائیاں دے بی بی خاک تے باندھی بہ گئی میں بسم اللہ کر رہا ہوں توڑی مکان میری سینڈ قبول فرما میں نو کر قرآن دیا تفسیراں کو جڈا کربل لوٹی پہ گئی ڈٹھے سر ننگے بھر جائیاں دے بی بی خاک تے باندھی بہ گئی بی بی آدھے میڈے مک گئے مان بھرا وادے او میں قتل شبیر دس گئی رو رو کے پیادی آئی میں کونڈا سے عابد بسم اللہ کر رہا میں نو کر بی بی آدھے میڈے مک گئے مان بھرا وادے آئے بسم اللہ نو کر بابا میں نو کر بابا توڑی مکان میری میں نو کر بابا میں نو کر توڑی حیاتی ہوئے قرآن قرآن دیا تفسیراں کو
جدا کربل لوٹی پہ گئی ڈٹھے سر ننگے بھر خان صاحب بھر جائیاں دے بی بی خاک تے باندھی بہ گئی بی بی آدھی اے میڈے مک گئے مان وہ پھراواں دے آئے میں قتل شبیر دس گئی رو رو کے پیا دی آئی میں کون دس عابد کیویں باہر آواں مڈے سر توں چادر لے زندگی ہوے بسم اللہ کرم کیا بات ہے کیا بات ہے تیری زندگی ہوے بسم اللہ کرم میں نوکر بابا میں نوکر میں قربان دی بی بی آدھی میں کون دس عابد کیویں باہر آواں مڈے سر توں چادر بسم اللہ تیری زندگی ہوے میں نوکر بابا قرآن دیاں تفسیراں کو جڈا کربل لوٹی پہ گئی ڈٹے سر ننگے بھر جائیاں دے بی بی خاک تے باندھی بہ گئی ڈٹھے سر ننگے وہ بھر جائیاں دے بی بی خاک تے باندھی چاچا بسم اللہ کرم بی بی آدھی مڈے مک گئے مان بھراواں دے میں قتل شبیر دا سہ گئی رو رو کے پیا دی آئی میں کونڈا سے عابد کیویں باہر آواں مڈے سر توں چادر کیا بات نوکر بابا میں بسم اللہ کراں میں نوکر بسم اللہ کراں جناب سجاد دی کول آئی کھڑی مونڈا ہلا کے بھائی جان رو رو کے پیا دی اٹھی غیرت دا بیمار ملا ہر پاسے لوٹی پئی حیران کھڑیاں ہائے گالوں بھا خیمیاں کو لگ گئی ہے بی بی آدھی ایسا او جل مرنا ہے یا باہر آونا ہے تیتھو امڑی پوچھ دی پئیے بی بی آدھی ہے چاندنی رات میری چادر کوئی نہیں اگوں شام سنی دی پئی بسم اللہ ایڈی سونی مکان پڑی مکان میری سین قبول فرماوے تبرکن میں پروگرام ہائی بھائی ایک بند پڑھ چھوڑا ہے تیری زندگی ہو بی بی آدھی ہے چاندنی رات میری چادر کوئی نہیں اگوں شام سنی دی پئی تیری زندگی ہوے بہت سونی مکان ہو گئی مولا قبول فرماوے میرا عزیز ہے میرا چھوٹا میرا آئی سمجھو میرا عزیز ہی ہے مشتاق حسین مالک بال بچے نال شاد آباد رہندے ویڑے وسدے ہون مالک برہمن نال بزرگاں نال پورے وسیب دے نال شاد آباد مولا سارے مومنوں کو اپنے ایمان دے وچ رکھ اجازت ہوئے تو ہک سے صرف شعر قصیدے دا تبرکن چونکہ پڑھن والے کافی سارے ہیں مجلس دیر نال شروع ہوئی تو حاضری بھی ضروری ہے میں چونکہ ہر سال تقریباً اینڈ ہی کروینا اس مجلس دا اساں آپ بانی بھی ہیں اج مجبوری یہ ہے کہ ایک تھوڑا جڑا ایک واقعہ ہویا کہ میرے بیٹے کو گولی لگی ہوئی طبیعت ہوں تھوڑی خراب ہوئی میں مجبوری ہے میں جلدی اج پڑھدا پیا بھائی وہ بکھر ڈاکٹر کول کہنے وجنے تو یہ سارے تھوڑے مومنہ دیا دعائیں ہیں کہ مالکوں کو صحت دوبارہ عطا کی تھی زندگی عطا کی تھی ہے ایک سلوات پڑھو بلند آواز دے نال کیڑا گھبرا تو نہیں گئے قصیدہ چلو ہے تو اردو دا تے اجازت ہوے تو ایک دو شعر اردو دے قصیدے دے پڑھ چھوڑے نہیں تھوڑے جہاں پریشان ہو گئے ہو بھائی قصیدہ اج کیڑا گھر ہے
ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਟੱਚ ਵਾਲਾ ਮੋਬਾਈਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ 'ਚ ਮੈਸੇਜ ਕਰਦੇ ਵੀ ਹਨ, ਹਰ ਬੰਦਾ ਪਹਾੜੀ ਗਿਣਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਹਰ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ 10-12 ਪਾਸ ਤਾਂ ਇਵੇਂ ਖੜ੍ਹੇ ਨੇ ਅਤੇ ਕਸੀਦੇ ਉਰਦੂ ਦੇ ਹੀ ਸੋਹਣੇ ਸੋਹਣੇ ਕਸੀਦੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਜੀ ਹਾਂ। ਅਤੇ ਹੁਣ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਵੱਧ ਜਿਹੜਾ ਨਵਾਂ ਆਰਡਰ ਆ ਗਿਆ ਵੀ 4 ਮਜ਼ਮੂਨਾਂ ਦੇ ਪੇਪਰ ਹੋ ਸਨ ਅਤੇ ਬਾਕੀ ਪੁਰ ਹਾਂ। ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਬੜੋ ਬੁਲੰਦ ਆਵਾਜ਼ ਦੇ ਨਾਲ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ, ਕਸੀਦਾ ਬਿਲਕੁਲ ਨਵਾਂ ਲਿਖੋ ਹੈ ਆਪਣੀ ਮਖਦੂਮਾ ਸੈਣ ਦਾ, ਅੱਜਾਂ ਦਾ ਖੁਦਾ ਵੀ ਮਮਨੂਨ ਹੈ, ਤਸ਼ਰੀਹ ਦਾ ਵਕਤ ਹੈ ਕੋਈ ਨਾ, ਬੜਾ ਪਿਆਰਾ ਜਿਹਾ ਕਸੀਦਾ ਹੈ ਉਹ ਜਨਾਬ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਕਰਨਾ। ਇੱਕ ਸਲਵਾਤ ਪੜੋ ਬੁਲੰਦ ਆਵਾਜ਼ ਦੇ ਨਾਲ, ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾਹ। ਸ਼ਾਲ ਸਯਦਾ ਮੁਅਜ਼ਮਾ ਕੈਸੇ ਲਿਖੂੰ, ਵਾਹ ਵਾਹ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ, ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੇ। ਜਿਸ ਕੇ ਘਰ ਮੇ ਕੁਰਾਨ ਆਇਆ ਹੈ, ਸ਼ਾਲ ਸਯਦਾ ਮੁਅਜ਼ਮਾ ਕੈਸੇ ਲਿਖੂੰ, ਵਾਹ ਵਾਹ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ, ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੇ, ਹਯਾਤੀ ਹੋਵੇ, ਸ਼ਾਲ ਸਯਦਾ ਮੁਅਜ਼ਮਾ ਕੈਸੇ, ਵਾਹ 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 ਵਾਹ, ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੇ, ਹਯਾਤੀ ਹੋਵੇ, ਕੁਰਾਨ ਆਇਆ ਹੈ, ਸ਼ਾਲ ਸਯਦਾ ਮੁਅਜ਼ਮਾ ਕੈਸੇ ਲਿਖੋ, ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ, ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ, ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕੁਰਾਨ ਭਾਈ ਤਵੱਜੋ, ਹਾ ਮਲਾਇਕ ਹੈ ਸਜਦਾ ਰੇਜ਼ ਜਿਸੇ, ਹਾਂ ਤੇਰੇ ਸਜਦੂ ਨੇ ਉਨ੍ਹੇ ਸਿਖਾਇਆ, ਨਾਰਾ ਹੈਦਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੇ, ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ, ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ, ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ, ਤੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੇ, ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾਂ, ਵਾਹ ਵਾਹ, ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾਂ, ਤੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੇ। ਉਲਮਾ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਹੈ ਬਈ ਇੱਕ ਹਸ਼ਰ ਦੇ ਨਹੀਂ ਇੱਕ ਅਲਮ ਹੋ ਸੀ ਜੇ ਕੋ ਲਿਵਾ ਉਲ ਹਮਦ ਸਦੇਂਦੇ ਨੇ, ਲਿਵਾ ਅਲਮ ਕੋ ਸਦੇਂਦੇ ਨੇ, ਤੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੇ ਉਹਦੀ ਲੰਬਾਈ ਦਾ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਮੈਂ ਇੱਕ ਆਲਮ ਕੋਲੋਂ ਸੁਣਾ ਬਈ ਜਿੱਥੋਂ ਅਸਮਾਨ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਜਿੱਥੇ ਮੁੱਕਦਾ ਹੈ, ਇਹ ਹੁਣ ਅੱਲਾ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਜਾਣੇ ਵੀ ਕਿੱਥੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦੇ ਅਤੇ ਕਿੱਥੇ ਮੁੱਕਦਾ ਹੈ। ਇਤਨਾ ਵੱਡਾ ਉਹ ਅਲਮ ਤੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੇ, ਅਲਮ ਕਿਹੜੇ ਸ਼ੇ ਦਾ ਬਣਦਾ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ, ਇਹ ਅਲਮ ਬਣਦਾ ਤੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੇ ਕੱਪੜੇ ਦਾ। ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਅਲਮ ਹੈ ਇਹ ਕੱਪੜਾ ਕਿੱਥੋਂ ਆਏ, ਸ਼ਾਲਾ ਮੈਂ ਸਮਝਾ ਕੇ ਨਾ ਭਾਈ ਬਸ਼ੀਰ, ਤਵਜੋ ਜਾਸਾਂ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਹਾਂ ਬਾਈ ਤੇਰੀ ਖਾਤੇ ਬਣੀ ਹਦੀਸ ਕਿਸਾ, ਵਾਹ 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 ਵਾਹ, ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ, ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ, ਤੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੇ ਬਾਈ, ਵਾਹ ਵਾਹ, ਮੁੱਲ ਪਾ ਦਿੱਤੇ ਤੁਸਾਂ, ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾਂ, ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ ਦੇ ਗੌਰ ਹੋਵੇ, ਤਵਜੋ ਪੂਰੀ ਜਾਸਾਂ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਤੇਰੀ ਖਾਤੇ ਬਣੀ ਹਦੀਸ ਕਿਸਾ, ਤੇਰੀ ਖਾਤੇ ਬਣੀ ਹਦੀਸ ਕਿਸਾ, ਤੇਰੀ ਅਜ਼ਮਤ ਤੂੰ ਹੈ ਹਿਜਾਬ ਖੁਦਾ, ਵਾਹ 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 ਵਾਹ, ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੇ, ਤਵਜੋ ਤਵਜੋ, ਬੇਖੁਦਾ ਯੇ ਲਿਵਾ ਹੈ ਹਮਦ ਕੈ ਤੇ ਜਿਸੇ, ਤੇਰੀ ਚਾਦਰ ਕਹੀ ਤੋ ਸਾਇਆ ਹੈ, ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ, ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ, ਤੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੇ ਬਾਈ, ਵਾਹ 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 ਵਾਹ, ਹਯਾਤੀ ਹੋਵੇ, ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੇ, ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ, ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ, ਵਾਹ ਵਾਹ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਦੱਸਦਾ ਪਿਆ ਵੀ ਨਵਾਂ ਕਸੀਦਾ ਤੇ ਉਰਦੂ ਦਾ ਕਸੀਦਾ, ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ, ਘਬਰਾ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਗਏ, ਰਿਜ਼ਕ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਵੰਡਾਇਦਾ ਮੇਰਾ ਮੁਰਸ਼ਦ ਅਲੀ, ਕਿਵੇਂ ਗੱਲ ਹੈ ਨਾ, ਰਿਜ਼ਕ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਹੈ ਵੰਡਾਇਦਾ ਅਲੀ ਹੈ, ਰਿਜ਼ਕ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਵੰਡਾਇਦਾ ਕਾਇਨਾਤ ਕੋ ਰਿਜ਼ਕ ਵੰਡਾਇਦਾ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਕਾਇਨਾਤ ਕੋ ਰਿਜ਼ਕ ਵੰਡਾਉਣ ਵਾਲਾ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਹੈ ਇਹ ਆਪ ਕਿੱਥੋਂ ਖਾਂਦਾ ਹੈ, ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੇ, ਇਹ ਆਪ ਕਿੱਥੋਂ ਖਾਂਦਾ ਹੈ, ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ ਦੇ ਗਾਰ ਹੋਵੇ, ਚਾਚਾ ਤਵਜੋ ਹੈ ਨਾ, ਤੋ ਮੌਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੇਧ ਦੇਵੇ ਭਾਈਜਾਨ, ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ ਦੇ ਗਾਰ ਤਵਜੋ ਜਾ ਸਕੇ, ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਹਾਂ ਬਾਈ ਤੂੰ ਜ਼ਮੀਆ ਸਮਾ ਕੀ ਮਾਲਕ ਹੈ, ਵਾਹ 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 ਵਾਹ, ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ, ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ, ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ, ਤੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੇ ਬਾਈ,
زندگی ہوے حیاتی ہوے توجہ پوری جا سکے کیڑی غلط کرنا چاہنا ہاں بھائی تو زمیا آسمان کی مالک ہے تو زمیا آسمان کی مالک ہے تو ہی کل بیا کی پالک ہے ایت دالت تا آندن سارے نبی واہ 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 سر شامنا رزق جو باتتا ہے دنیا میں اس نے لنگر بھی تیرا کھایا ہے نعرہ حیدری کیا بات ہے کیا بات ہے کیا بات ہے توری زندگی ہوئے بیا قصیدہ نہ پڑھتا بس اسے تو اکتفا کرے نا آخری شیر گھبراتا نہیں گئے توجہ ہے نا بابا ایک ہور شان اپنی سینڈ دی دسنا چاہنا بھائی ادھے بچڑے دی کتنی شان ہے اس گھر دی کتنی شان ہے لفظ آن دے گا اور توجہ جا سکے نہیں غلط کرنا چاہنا تیرے در پر ملائکہ بھی جھکے ٹھہر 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 کیا بات ہے کیا بات ہے کیا بات ہے اے او دروازہ ہے بھائی جان جتھا نبی رک دین تے ملائک جھک دین توری زندگی ہوے لفظاں تے غور توجہ جا سکے کیڑی غلط کرنا چاہنا تیرے در پر ملائک بھی جھکے تیرے در پر ملائک بھی جھکے سید الانبیاء بیا بھی آ کے رکے اجازت گھن کے وہند ہے نبی اندر سر شامنا تو زندگی ہوئے رکے یہ جو روح امی فرشتا ہے تیرے حسن نے کا وہ دایا ہے ہوئے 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 کیا بات ہے کیا بات ہے واہ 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 کیا بات ہے بس دایا سڈین نوکر کو دایا سڈین کیا بات ہے بس طرح مصرا جی انشاءاللہ ستارہ یہ تو پوچھنے والی گال ہی نہیں تھی نا دسن والی بھائی علاقے دے سارے ذاکرین تو ہوندے انشاءاللہ حاضری ہو سی ستارہ جون کو سونی جی سلوات پڑھو بلند آواز دینا ਅਲੀਦਾ ਨਾ ਤੁਚਾ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਸਵਾਬ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਅਲੀਦਾ ਨਾ ਤੁਚਾ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਸਵਾਬ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕੀ ਬਾਤ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨਾ ਤੁਚਾ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਸਵਾਬ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਤੇਰੇ تھک گئے گرمی دیر نارا نہیں سنوئے بودھے علی دا نا تجا قرآن دا سوا بودھے علی دا نا تجا قرآن دا سوا بودھے علی دا زندگی ہوگی حیاتی ہوگی تجا قرآن دا سوا بودھے علی دا کیا بات ہے زندگی ہوگی قرآن دا سواب ہاں بھائی ہاں جیڑا ہے دردہ حب دالے جیڑا جیڑا ہاتھ چاکے نارا مارے علی دا واہ واہ کیا بات ہے زندگی ہو واہ واہ Yeah.
حاجاتي آوان بسم الله تعالى قوادي مقان میرے سائن قبول بسم الله جدا شام دے امان او نبھا کے ولیے اکبر دی اجڑی ماہ عباس دی قبر کو گل لا کے کل شام دے حال کیا بات ہے کیا بات ہے زندگی ہوئے بھائی میں نہ کر بابا میں بسم اللہ کہہ رہا میں نوکر بابا زندگی ہوگی حیاتی ہوگی واہ واہ زندگی ہوگی بسم اللہ کرا جڈا شام دے امان نبھا کے ولیے اکبر دی اجڑی ماہے عباس دی قبر کو گل لا کے کل شام دے حال حیاتی ہوگی زندگی ہوگی نوکر بابا میں نوکر بابا میں بسم اللہ کر رہا ہوں توری زندگی ہوئے حیاتی ہوئے بڑے دندہ لے لوگ بسم اللہ زندگی ہوئے حیاتی ہوئے نوکر عباس دی قبر کو گل لا کے کل شام دے حال حال حیاتی ہوئے تیری زندگی ہوئے حیاتی ہوئے بی بی آدھے پانچ لاکھ بدماش دی بھیڑ یہی ہے نائی سر تے پاک ردائے او میڈ نال بطول دیا آئے نوہ دیا نان کیتا شرام بی بی آدھے آدھی رہیاں حیاء کرو او میں کلینا میڈ نال بھر جائیا ہے کیا بات ہے کیا بات ہے زندگی ہوئے زندگی ہوئے حیاتی ہوئے بسم اللہ کیا بات ہے دو منٹ دی ہور حاضری میڈ نال میڈ نال بطول دی آئے نوہ دیا نانے کیتا شرم آئے میرا اللہ واہ واہ کیا بات ہے کیا بات ہے تیری زندگی ہوئے نو کر بابا بسم اللہ کرا اتھوں والا یہ جتھا بھرا مرا کے گئی آئی حیاتی ہوئے بسم اللہ کرا اتھوں والا یہ جتھا لوگ باغی دی بھین سنے ویں بی بی رو رو کے آدھی آئی لگا میں باغی دی نہیں میں نمازی دی بھینا زندگی ہوئے حیاتی ہوئے کیا بات ہے میں بسم اللہ کرا اکبر دی جاگیر دے بلنے تے آ کھڑی کیا بات ہے توری زندگی ہوئے بسم اللہ کرا حکل مار کے آدھی ہے سجاد بچڑا دسیں آئے کبراں کہنی ہے آئیو میرا اللہ کیا بات ہے کیا بات ہے بسم اللہ کرا اما سنیان کہن دیا کبرائیں بی بی آدھیے جدا شام گئیاں ہر پاسے لاشیں لاش اجڑی کڈسے آئے کہن دیا کبرائیں امام دی ڈاہ نکلیے فرمائیں کوئی بھراواں دیا کبرانی کوئی بھتری جیا دیا کبرانی کوئی بھرا دے مہمان حیاتی ہوئے بی بی آدھیے میں سکھ دی ودیاں جلدی کر میں کو بھرا دی قبر تے گھن جلم میں رج کرنی کوئی نہ حیاتی ہوئے بھئی کیا بات ہے قبر عباس دا مجاور جنا ناو جابر ہے قبر عباس تے روندہ بیٹھا ہے اچانک دید پئیے ترے معامل ہے آئیو میرا اللہ بسم اللہ کہہ رہا جلدی دنال قبر عباس چھوڑیے بھج دیاں لے روندیاں لے رو رو کے آدان دے میرا اللہ لوگ وطنا تے ولے ویندے میں ڈالا کرائیوں ڈیو سی علی دیاں دیاں ہی وطن دے ولوس میں ڈالا کرائیوں ڈیو سی جناب سجاد باب دسوار حیاتی ہوئے کیا بات ہے میں بسم اللہ کرام بھائی اشارہ کی تیس رک ونجو جناب سجاد مہارا روکی قریب آئے سلام کی تا جواب ملے پوچھ دے بیمار مہاری
دسیں تیرے پردہ دار ٹر سکدے نا جے ٹر سکدے تے معاملہ تو جلا جے نہیں ٹر سکنے تے ولا مار کے لنگوائیں تے کو پتہ نہیں ہے جنگل نہیں جنت اتو دے سرداراں دا حکم ہے کوئی سوار ہو کے نہیں حیاتی ہوئے بھائی کیا بات ہے میں بسم اللہ کراں موری معامل چولی دی دھی دا وینا ہے بی بی آدھی سجاد کوئی مکانی ہے سکتی جو ودی آئی بھئی کوئی مکان دے بھئی پھر آدھی اما ہے تا مکانی لیکن حکم سنا منا ہے بی بی آدھی کیڑا حکم کہن دا حکم اما پیدل ٹرن رون والے او پیدل ٹرن لنا ماونا علی دی دی دا وینا ہے بی بی آدھی سجاد شام چی میں ٹرنا تے پھر آوادی جاگیر کیا بات ہے کیا بات ہے تو زندگی ہوئے آ جاتی ہوئے بھائی میں نوکر با میں بسم اللہ کہہ رہا پوچھ رہے کہنا حکم ہے جناب سجاد نے پوچھے جابر میرے پردہ دار پہ پوچھتے نہیں کہنا حکم ہے ادب دنال بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے آدھے میرے مرشد نام عباس ابن علی پر زندگی ہوئے بی بی دی آواز آئیے سجادی کو آنکھ نہ ود جا ڈاڈا سونا نہ جائے بی بی آدھی اڑ بلا میلا دیا کیا بات ہے بسم اللہ دو منٹ اور زندگی ہوئے علی دیا نوہ تے دھیاں دے قدم بھائی جان کربلا دی زمین تے نہ لائے کربلا دی زمین ادب تو کمڑ لگ گئی ہے جابر نے جیڑے ویلے کربلا دی زمین کم دی ڈٹھی قبر عباس دے پاسے دوڑا ہے علی دی دھی دا وینا ہے بی بی آدھے سجاد جابر کو آنکھ رکوان میڈا پیغام اپنے سردار تائی گھن منجے جابر نو حکل ماری امام نے جابر میڈے پردہ دار پی آدھے نی رکوان جابر دے قدم رکل امام نے فرمایا اماں جابر رک گئی ہے کھیڑا پیغام نے منہ میری سین نے ڈٹھا ہے جابر دے پاسے رو رو کے پی آدھے وان کے اپنے سردار کو آنکھیں دور دیاں وسدیاں بہنی تے او ناراض پھر آئے نہیں تھی دے کیا بات ہے بی بی آدھے دور دیاں وسدیاں بہنی کیا بات ہے ناراض پھر حجاتی ہوئے زندگی ہوئے زندگی ہوئے حجاتی ہوئے بھائی او جڈا بہنی آوے ملکیت وچ او نہیں ٹران دے ہوگا آئے او میرا اللہ کیا بات ہے کیا بات ہے بسم اللہ کا رب بی بی آدھی امہ اللہ پاسا مدنی بواسی او شالا رام نے ہوگا آئے او میرا اللہ کیا بات ہے زندگی ہوئے زندگی ہوئے بی بی آدھی شام دے ملک وہ او سکھایا ہے کی میں پیدل سفر بی بی آدھیا ہون تھک دی کوئی نہ